Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात। Please subscribe and press the bell icon for more videos। मैं आपको इस हवाले से दो बातें आपके सामने रखने लगा हूँ। अगर आप इन दो बातों पर अमल कर लें तो इंशाल्लाह फिर आप देखेंगे, हो सकता है आपको चंद दिनों में आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको मैं तरीका बताता हूँ तो फिर वो 2 दिन बाद, 3 दिन बाद, बल्कि कई मतलब ऐसा होता है 24 घंटों के अंदर अंदर वो फिर बताते हैं कि हमें अब वो मुश्किल से निकलने का रास्ता मिल गया है, हमारी आसानियाँ अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाई हैं, बहुत सारी परेशानियाँ दूर हो गई हैं। इस तरह बहुत सारे लोगों ने राब्ता करके बताया। तो दो बातें मैं आपके सामने रखूँगा, आपने कोशिश करनी है कि आप इन बातों पर अमल करें। सबसे पहला, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो महीनों से नहीं बल्कि सालों से इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं, लेकिन उनके मसले हल नहीं हो रहे, वो मुश्किलात से नहीं निकल रहे, मुश्किलात दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। वो कोशिश कर रहे हैं लेकिन उनकी ये जो कोशिश है कि हम मुश्किलात से निकल जाएं, परेशानियां ख़त्म हो जाएं, आसानियां पैदा हों, वो इनका ये मसला हल नहीं हो रहा। तो कैसे वो मुश्किलात से बाहर निकलें इस्तिग़फ़ार के ज़रिए, तो आज मैं आपको वो इस्तिग़फ़ार का वक्त बताने जा रहा हूँ जिस वक्त इस्तिग़फ़ार आप करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आप मुश्किलात से निकलेंगे। अल्लाह ताला आपको हम मुश्किलात से निकलने का रास्ता अता फ़रमाएगा, क्योंकि नबी मुकर्रम शफ़ी मुअज़्ज़म रहमत आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ है जिसका मफ़हूम है कि जो बंदा कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करता है, कसरत के साथ जो बंदा इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उसे गमों से, फ़िक्रों से निकलने का रास्ता अता फ़रमाता है। ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम का फ़रमान है और आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फ़रमान झूठा नहीं हो सकता। माज़अल्लाह, नक़ल कुफ़र नबाशिद, ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम का फ़रमान है। दुनिया इधर की उधर हो सकती है, उधर की इधर हो सकती है, लेकिन हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बातों में शक नहीं हो सकता। हुज़ूर ने फरमा दिया तो बिल्कुल हक़ सच है। अब हमारे अंदर कुछ कमज़ोरियाँ हो सकती हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के फ़रमान में कोई कमज़ोरी नहीं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाया कि जो बंदा कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उसे मुश्किलात से निकलने का रास्ता अता फ़रमाता है, फ़िक्रों से, गमों से, टेंशनों से अल्लाह ताला निकलने का उसे रास्ता अता फ़रमाता है। और फरमाया कि अल्लाह ताला उसे वहाँ से रिज़्क़ अता फ़रमाता है जहाँ से उसे वहम व गुमान भी नहीं होता, उसे ये यकीन ही नहीं होता कि यहाँ से भी मुझे अल्लाह ताला रिज़्क़ अता फ़रमाएगा। ऐसे ऐसे रास्ते अल्लाह ताला उस बंदे के लिए निकालता है जो इस्तिग़फ़ार की कसरत करता है। आप इस हदीस शरीफ को सामने रखें, फ़िक्रों से, गमों से, टेंशनों से निजात पाने का रास्ता इस्तिग़फ़ार के ज़रिए मिल रहा है। रिज़्क़ का मसला, हर दूसरा घर इस परेशानी में मुब्तला है। इस भी बंदे से पूछें, हर दूसरा बंदा आपको रिज़्क़ की तंगी के हवाले से परेशान नज़र आएगा। तो रिज़्क़ की तंगी भी इस्तिग़फ़ार के ज़रिए दूर हो जाती है, ये मसला भी हल हो जाता है। और याद रखें, अगर किसी की औलाद नहीं हो रही, शादीशुदा कई जोड़े ऐसे हैं जो बे औलाद हैं, और ज़ाहिर सी बात है शादी के बाद अगर औलाद ना हो तो बंदा अधूरा रहता है, वो परेशान रहता है। तो औलाद पाने के लिए बेहतरीन ज़रिया इस्तिग़फ़ार है। जो लोग बे औलाद हैं वो इस्तिग़फ़ार की कसरत किया करें। अब कौन से वक्त में इस्तिग़फ़ार किया जाए कि हमारी हाजात पूरी हों, हमारे मसले हल हों, हमारी परेशानियाँ हल हों, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो इस्तिग़फ़ार तो कर रहे हैं और कसरत के साथ कर रहे हैं। मुझे कई मरतबा लोगों ने बताया कि हम 100 मरतबा रोज़ाना इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं हम 200 मरतबा इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं 313 मरतबा इस्तिग़फ़ार, कुछ हज़ार, बल्कि यहाँ तक मैसेजेस आते हैं कि हम रोज़ाना 10-10 हज़ार तक इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं, लेकिन जो इसके वो फ़वाइद हैं, जो फ़्यूज़ व बरक़ात हैं, वो हासिल नहीं हो रहे। अब इसकी बरक़ात कैसे हासिल होंगी, इसके फ़वाइद कैसे हासिल होंगे, तो हमें कोई वक्त बताया जाए जिस वक्त हम इस्तिग़फ़ार करें और अल्लाह ताला हम पर ख़ुसूसी अपना फ़ज़ल व करम फ़रमाए। तो मैं आपको इस हवाले से दो बातें आपके सामने रखने लगा हूँ। अगर आप इन दो बातों पर अमल कर लें तो इंशाअल्लाह फिर आप देखेंगे, हो सकता है आपको चंद दिनों में आपको रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको मैं तरीका बताता हूँ तो फिर वो 2 दिन बाद, 3 दिन बाद, बल्कि कई मरतबा ऐसा होता है 24 घंटों के अंदर अंदर वो फिर बताते हैं कि हमें अब वो मुश्किल से निकलने का रास्ता मिल गया है, हमारी आसानियाँ अल्लाह ताला ने हमें अता फ़रमाई हैं, बहुत सारी परेशानियाँ दूर हो गई हैं। इस तरह बहुत सारे लोगों ने राब्ता करके बताया है। तो दो बातें मैं आपके सामने रखूँगा, आपने कोशिश करनी है कि आप इन बातों पर अमल करें। सबसे पहला जो काम ना आपने करना है, जिस बात पर आपने अमल करना है, याद रखें, आप कसरत के साथ इस्तिग़फ़ार करते हैं। कई लोग हैं जो 1000 मरतबा इस्तिग़फ़ार करते हैं रोज़ाना, कुछ 10,000 तक लोगों ने कहा है कि हम करते हैं। तो इस हवाले से मैं आपको ये बात ज़रूर अर्ज़ करूँगा
یہ ضروری نہیں کہ آپ 10,000 مرتبہ روزانہ استغفار کریں، 500 مرتبہ کریں، 600 مرتبہ کریں۔ اصل چیز جو ضروری ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی عمل کر رہے ہوں اس میں مداومت ہو، پابندی ہو۔ یعنی آپ چاہے 100 مرتبہ ہی روزانہ استغفار کریں لیکن پابندی کے ساتھ، اس طرح نہ ہو کہ ایک دن استغفار کیا یا 10 دن، ہفتہ 10 دن استغفار کیا اور پھر چھوڑ دیں، اس طرح نہیں کرنا آپ نے جب شروع کیا ہے تو پھر آپ کثرت کے ساتھ آپ جو ہے نا مداومت بھی لائیں، پابندی بھی لائیں، اور یاد رکھیں یہ چیز رب رسول کو پسند ہے، اللہ کو بھی پسند ہے، اور اس کے پیارے حبیب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی پسند ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے نزدیک وہ عمل زیادہ پسندیدہ ہے جس میں مداومت ہو، یعنی پابندی ہو۔ اور پھر آگے الفاظ حدیث شریف کے جو ہیں فرمایا چاہے وہ مقدار میں تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی آپ اس حدیث سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ کو وہ عمل پسند ہے جو پابندی کے ساتھ کیا جائے، چاہے وہ مقدار میں تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی یہ ضروری نہیں کہ آپ 1000 مرتبہ یا 10,000 مرتبہ استغفار کریں، ضروری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ پابندی ہو۔ آپ نے جب شروع کیا ہے تو پھر آپ روزانہ کریں، چاہے اس کا بھی رزلٹ آئے یا نہ آئے، آپ بس کرتے جائیں۔ اور منع فرمایا گیا اس چیز سے جو کثرت کے ساتھ کی جائے اور پھر چھوڑ دی جائے، اس چیز سے منع کیا گیا ہے۔ اللہ کے پیارے رسول نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث کا مفہوم فرمایا، فلاں بندے کی طرح نہ ہونا جو پہلے تو رات کو بڑی عبادت کیا کرتا تھا اور اب اس نے چھوڑ دی ہے۔ یعنی مثال دی کہ فلاں بندے کی طرح نہ ہونا جو پہلے تو بڑا وہ عبادت گزار تھا، راتوں کو اٹھ کے عبادت کرتا تھا لیکن اب اس نے وہ عبادت چھوڑ دی ہے۔ تو اس طرح نہ ہو، پابندی ہونی چاہیے، مداومت ہونی چاہیے، عمل چاہے تھوڑا ہی کیوں نہ ہو لیکن پابندی کے ساتھ ہو۔ تو پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ کے عمل میں مداومت ہو، آپ نے استغفار کرنا ہے روزانہ۔ اگر آپ کر رہے ہیں تو پھر آپ روزانہ 100 مرتبہ ضرور کریں۔ آپ اگر روزانہ 500 مرتبہ کر رہے ہیں یا 600 مرتبہ یا 1200 مرتبہ تو پھر وہ رزلٹ اللہ پہ چھوڑ دیں اور کرتے جائیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ضرور رزلٹ عطا فرمائے گا۔ دیکھیں آپ کسی بھی دروازے پہ جائیں، ایک مرتبہ دستک دیں گے، 2 بار دیں گے، تیسری بار دروازہ کھول ہی جاتا ہے، کرم ہو ہی جاتا ہے۔ تو اسی طرح جب آپ کا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ اس کے رحمت کے دروازے پر دستک دیتے جائیں تو پھر اللہ تعالیٰ نظر رحمت فرما دیتا ہے، کرم ہو ہی جاتا ہے۔ ہمارے اندر کمزوریاں ہیں، ہماری کوتاہیاں ہیں، ہمیں وہ دور کرنی ہیں، اور پابندی، مداومت اپنے عمل میں لائیں۔ دوسری چیز اس حوالے سے یاد رکھیں، لوگ پوچھ رہے ہیں کہ ہم کون سے وقت میں استغفار کریں، ٹھیک ہے نا، اور یہ چیز بہت زیادہ اہم ہے۔ یاد رکھیں ویسے تو آپ کسی بھی وقت میں استغفار کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں، دن ہو، رات ہو، لیٹے ہوں، بیٹھے ہوں، چل رہے ہوں، کسی بھی وقت استغفار کر سکتے ہیں، آپ پڑھتے رہا کریں استغفر اللہ واتوب الیہ۔ لیکن کسی بھی کام کے لیے کوئی وقت معین کرنا، کوئی روٹین بنا لینا، کوئی وقت مخصوص اس کام کو دینا، تو یہ زیادہ بہتر ہوتا ہے، اور اس سے اس کام میں نکھار بھی آتا ہے اور بہتری بھی آتی ہے۔ اب جو لوگ مہینوں سے نہیں بلکہ سالوں سے استغفار کر رہے ہیں، میں ان کو یہ مشورہ دوں گا کہ آپ کوئی مخصوص ٹائم بنا لیں، اور کون سا ٹائم بتائیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ویسے تو آپ کوئی بھی ٹائم جو آپ فارغ سمجھتے ہیں کہ اس وقت میں فارغ ہوتا ہوں اور اگر کوئی کام ہو تو میں چھوڑ کے بھی یہ استغفار کر سکتا ہوں، تو کوئی آپ ٹائم دن میں، آپ کو پتہ ہوگا، ہر بندے کو اپنے روٹین کا پتہ ہوتا ہے، تو اپنی روٹین میں دیکھیں جو ٹائم آپ کے پاس فارغ ہے نا، پھر اس وقت آپ نے استغفار کرنا ہے، سارے کام چھوڑ کے پھر آپ نے استغفار کو ٹائم دینا ہے۔ تو پہلا تو یہ دیکھ لیں۔ اور اگر میں آپ کو مشورہ دوں، مجھ سے اگر کوئی پوچھے کہ کون سا ٹائم ہونا چاہیے، تو میرا آپ کو مشورہ ہوگا، ویسے اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ دیگر ٹائم کسی اور وقت میں استغفار نہیں کر سکتے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ویسے میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس کے فوائد حاصل ہوں، دوسرے اوقات میں بھی مل سکتے ہیں، لیکن جو وقت میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اگر آپ اس وقت یعنی جو تہجد کا وقت ہوتا ہے نا، رات کا پچھلا پہر، جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ تے کھلائی دربار محمد عربیدہ، وہ رات کا جو پچھلا پہر، آپ بزرگان دین کی زندگی کبھی پڑھ کے دیکھیں، جتنے بھی ہمارے بزرگ گزرے ہیں نا، ان میں اکثر جو ہے نا وہ راتوں کو اٹھ کے عبادات کیا کرتے تھے۔ راتی جاگیں تے شیخ کہاں میں، اور راتی جاگ دے کتے تیتھوں اتے، مالک دا در مول نہ چھڑ دے، پاویں مارو 100 جتے تیتھوں اتے، اٹھ بلیا چل یار منا لے، نہیں تے بازی لے گئے نہیں کتے تیتھوں اتے۔ تو رات کو جب پچھلا پہر ہوتا ہے نا، اور ویسے بھی حدیث شریف میں نبی کریم علیہ السلام کی حدیث کا مفہوم فرمایا، جب رات کا پچھلا پہر آتا ہے نا تو اللہ کی بارگاہ سے صدائے رحمت آتی ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مغفرت طلب کرنے والا۔
کہ میں اسے معاف کر دوں؟ ہے کوئی مجھ سے رزق طلب کرنے والا؟ ہے کوئی مجھ سے اولاد طلب کرنے والا؟ تو رات کا جو پچھلا پہر ہوتا ہے نا، تہجد کا وقت، اس وقت آپ اگر اٹھ کے 2 رکعت تہجد پڑھیں اور پھر آپ بیٹھ جائیں استغفار کریں، تو پھر اللہ کی رحمت سے بڑی قوی امید ہے، بڑی قوی امید ہے کہ پھر وہ کرم فرما دیتا ہے۔ اس لیے میرا مشورہ آپ کو ہے، ویسے آپ کسی بھی وقت استغفار کر سکتے ہیں، لیکن اگر اس وقت آپ اٹھیں، اور پھر یہ سردیوں کی لمبی راتیں ہیں، نیند آسانی سے پوری ہو جاتی ہے، اور میں آپ کو اس لیے تہجد کا وقت کہہ رہا ہوں کہ اس وقت نا بندہ اکیلا ہوتا ہے، دنیا سو رہی ہوتی ہے اور کوئی بندے کو وہ ڈسٹرب نہیں کرتا، تو پھر بندہ اللہ کی طرف اس کی توجہ ہوتی ہے، یا خود وہ ہوتا ہے یا پھر اللہ کی ذات ہوتی ہے، کوئی تیسرا نہیں ہوتا۔ تو پھر جب بندہ اس وقت تنہائی میں اللہ سے استغفار کرتا ہے تو پھر کرم ہوتا ہے، پھر آسانیاں پیدا ہوتی ہیں، پھر اللہ تعالیٰ حاجات کو پورا کرتا ہے۔ اب دیکھیں نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز جو ہے وہ تہجد کی نماز ہے۔ ویسے نمازیں تو اور بھی تھیں، اشراق، چاشت اور اوابین کے نوافل تھے، نماز تسبیح تھی، لیکن نفلی نمازوں میں، فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز جو ہے وہ تہجد ہے۔ کیوں؟ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اس کا جو وقت ہے نا، تہجد کا وقت، وہ بڑا خاص وقت ہوتا ہے۔ تو اس وقت اگر آپ اٹھ کر 2 نفل تہجد کے پڑھیں، 4 پڑھیں، 6، 10، جتنا ٹائم ہو پڑھ لیں، اور پھر اس کے بعد 100 مرتبہ، 200 یا 313 مرتبہ یا 1200 مرتبہ استغفار کریں، تو پھر میں تو اللہ کی رحمت سے بڑا پر امید ہوں، پھر اللہ کرم فرما دیتا ہے۔ تو آپ یہ وقت منتخب کریں اور پھر دیکھیں، چند دن مداومت کے ساتھ، پابندی کے ساتھ استغفار کریں، پھر دیکھیں وارے نیارے ہوتے ہیں کہ نہیں، پھر اللہ تعالیٰ کرم فرماتا ہے کہ نہیں۔ مجھے امید ہے آپ ضرور کچھ باتیں آپ کے پلے پڑی ہوں گی اور آپ اس پر عمل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔